والتين والزيتون وطور سينين مجھے بخش دے بے سبب یا الہی. ہر وقت ہر گھڑی انہی کا صدقہ بٹ رہا ہے. انما انا قاسم واللہ یعطی. بخاری میں اللہ تعالیٰ عطا فرماتا ہے میں تقسیم کرتا ہوں. واہ کیا جود و کرم ہے شہ بتہا تیرا, نہیں سنتا ہی نہیں مانگنے والا تیرا. تمہارے قابل عمل ہے نہ کوئی سنانے کے قابل. لگاتے ہو اس کو بھی سینے سے آقا, جو ہوتا نہیں منہ لگانے کے قابل. مجھے بلا لو شہ مدینہ, یہ ہجر کا غم ستا رہا ہے. یہ دربار محمد ہے, یہاں ملتا ہے بے مانگے. ارے ناداں یہاں دامن کو پھیلایا نہیں, یہاں اپنوں کا کیا کہنا ہے, یہاں سے ہاتھ خالی غیر بھی جایا نہیں کرتے. تم مالو دولت کی دعا ہم نہ خدا کرتے ہیں, ہم تو مرنے کی مدینے میں دعا کرتے ہیں. اعلیٰ حضرت لکھتے ہیں نا, اللہ کیا جہنم اب بھی نہ سرد ہوگا, رو رو کے مصطفیٰ نے دریا بہا دیے. کر کے تمہارے گناہ مانگو تمہاری پناہ, تم کہو دامن میں آ تم پہ کرو رو درو. تم پر لاکھوں سلام آقا, تم پر لاکھوں سلام آقا, تم پر لاکھوں سلام آقا, تم پر لاکھوں سلام. دیکھیے سلسلہ اجتماع ذکر و نعت براہ راست بروز اتوار مدینہ منورہ میں رات 7 بجے اور پاکستان میں رات 9 بجے مدنی چینل پر. صلو علی الحبیب صلی اللہ تعالی علی محمد. مجھے اپنی اور ساری دنیا کے لوگوں کی اصلاح کی کوشش کرنی ہے انشاءاللہ.